वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर के हवाले से मुकम्मल तौर पर बात करेंगे। डायरेक्टर न्यूज़ एंड करंट अफेयर निसार सैयद साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। निसार साहब, इमरान खान ने मरासले की बात करते हुए अमेरिका का नाम लिया, फिर झिझकते हुए कहा कि किसी भी बैरून मुल्क ने मरासला भेजा है। पाकिस्तान बराए रास्त अमेरिका पर एक इल्ज़ाम लगा रहा है, ऐसा तारीख में पहली बार हुआ है। आने वाले दिनों में क्या नताइज सामने आ सकते हैं इस बयान के? जी, वज़ीर आज़म की तकरीर इंतहाई अहम थी। गो कि उन्होंने आखिरी वक्त अपनी तकरीर के आखिर में अपनी हुकूमत बचाने आने की या हुकूमत के हवाले से बात करी है और कोशिश करी है कि उनके मुनहरिफ अराकीन जो उनको छोड़ के गए हैं वो उनके साथ आ जाएं, उनके जो साथी जो उनके साथ थे वो उनके साथ वापस आ जाएं। क्योंकि इतवार को वोटिंग के दिन, बहरहाल ये तकरीर तो एक अहमियत के हामिल रही है, लेकिन इतवार को वोटिंग के दिन जो नंबर ऑफ वोट्स इमरान खान साहब के हासिल होंगे या उनके मुखालिफिन के पास होंगे, वही फैसला कुन जो है नतीजा सामने आएगा। तो इसलिए उन्होंने ज़मीर जगाने की, कह सकते हैं कि कोशिश की है कि किसी तरीके से उनके मुनहरिफ अराकीन उनके साथ वापस आ जाएं और वो उनको वोट दें। दूसरी बात, पाकिस्तान की सियासत में दोबारा भुट्टो साहब के बाद ये अमेरिका की मदाखलत की गूंज हमारे सामने आई है और मैंने अभी पहले भी कहा था कि पाकिस्तान के अंदर ये जो नैरेटिव है खान साहब का, ये जो बयानिया है, ये काफ़ी पॉपुलर हुआ है और पाकिस्तान की कौम ये चाहती है, पाकिस्तान के इदारे भी ये चाहते हैं कि पाकिस्तान किसी मुल्क की डिक्टेशन ना ले। पाकिस्तान एक आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क है और ये पाकिस्तान शहदा की कुर्बानियों से वजूद में है। किसी सूरत किसी को ये इजाज़त नहीं होनी चाहिए कि वो पाकिस्तान पर अपने फैसले मुसल्लत करे, चाहे वो अमेरिका हो चाहे कोई और मुल्क हो। तो इसलिए वज़ीर आज़म साहब की ये तकरीर बहुत अहम है, लेकिन उन्होंने अमेरिका का नाम स्लिप ऑफ टंग के तौर पर लिए इशारे में लिया और उसको दोबारा रिपीट नहीं किया। लेकिन सबको मालूम चल चुका था कि अब अमेरिका या अमेरिकी की जानिब से ही इस तरह का खत या मेमो आया है सामने, जिसकी बुनियाद पर हमारे सिक्योरिटी जो काउंसिल है उसने भी जो है इस पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और कहा है कि वो इस बात पर एहतजाज किया जाएगा बाज़ाब्ता तौर पर। और वज़ीर आज़म ने इस नैरेटिव को बिल्ड करने की कोशिश की है। उन्होंने इस्लाम फोबिया की जो बात करी है वो शायद उनको आइंदा इलेक्शन में काफ़ी मावनत दे। वज़ीर आज़म की ये जो गुफ्तगू है शायद ये आइंदा इलेक्शन की तैयारी दिखाई देती है, क्योंकि ज़ाहिरी तौर पर जो अददी हैसियत है वो अपोजिशन के पास हुकूमती अराकीन, मुनारिफ अराकीन से हटकर 177 वोट्स हैं, जबकि उनको 172 वोट्स चाहिए। यानी इसका मतलब है कि उनके पास वो अक्सरियत मौजूद है कि जिसके बाद वज़ीर आज़म जो है वो अपनी निशिस्त बरकरार नहीं रख सकेंगे और जिनके खिलाफ उन्होंने तकरीर करी है उन्हीं में से कोई जो है वो इक़्तिदार का हिस्सा बनेगा। अलबत्ता आइंदा इंतखाबात में वज़ीर आज़म इस नैरेटिव को लेकर अवाम में जाएंगे और अगर वो भरपूर तरीके से इस बयानिए को आगे बढ़ा सके तो उनको पाकिस्तान के अंदर जो है वो एक बड़ी पजीराई मिल सकती है। हमने देखा है कि रुश्दी के खिलाफ मुजाहरा हो या रसूल अकरम के खिलाफ जो खाके बनाए गए थे गुस्ताखाना, उस पर मुजाहरा हो, तो पाकिस्तान के अवाम के जज्बात जो हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं और वो हमेशा दुनिया जहान इस्लामत को लीड करते हैं। तो वज़ीर आज़म ने इस्लाम फोबिया से लेकर गुस्ताखे रसूल अकरम के खिलाफ जो खाके बने हैं उससे लेकर अब अमेरिका के खिलाफ भी जो आवाज़ बुलंद की है, खुद मुख्तार खारजा पॉलिसी की बात की है, तो उसके असरात हमें काफ़ी देखने में मिलेंगे। निसार भाई, ये टाइमिंग कैसी है? हमने 2-3 घंटे हुए होंगे, चीन की जानिब से एक बयान सामने आया है और उसमें ये बात कही गई है वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की जो मुलाकात हुई थी चीनी वज़ीर ख़ारजा से कि दुनिया को सर्द जंग के ज़माने में वापस जाने नहीं देंगे और पाकिस्तान के हक़ में एक तरह से और वज़ीर आज़म इमरान खान के हक़ में कहा जा रहा है कि बयान आया। उसके बाद उसी 2 से 3 घंटे के दौरान पाकिस्तान इल्ज़ाम लगाता है अमरीका पर। ये दोनों बयानात और इस तरह की टाइमिंग्स आप कैसे समझते हैं कि कैसी अहमियत की हामिल है? जी, वज़ीर आज़म की गुफ्तगू मैंने जैसे कहा है कि अमेरिका मुखालिफ या साम्राज्य मुखालिफ रही है और उनकी पार्टी ने यही नैरेटिव बिल्ड करना शुरू किया है और शायद यही ट्रम्प का कार्ड था जिसको वो इस्तेमाल कर रहे हैं, बयान कर रहे हैं, क्योंकि नंबर गेम्स में बहरहाल वो पीछे रह गए हैं। बाकी मैंने पहले भी कई बार कहा है कि फैसला वोटिंग के दिन होगा कि कितने लोग अपोजिशन को इस नो कॉन्फिडेंस में उनकी के इस मोशन के हिमायत में वोट डालते हैं और कितने लोग वज़ीर आज़म के साथ रहते हैं। ये फैसला वोटिंग वाले दिन ही फैसला हो सकता है। अलबत्ता अब अमेरिका, जैसे हमने देखा है मुख्तलिफ ये इस 1-2 दिहाई के अंदर कि अमेरिका अपनी ताकत बरकरार नहीं रख सका है और यूक्रेन जंग के अंदर तो खास तौर पे ये बात सामने आई है कि अमेरिका अब वो ताकत नहीं रख सका। इवन ये कि अमेरिका ने जो इकोनॉमिकल सैंक्शंस लगाई थी रशिया के ऊपर वो उसमें भी कामयाब नहीं हो सका और रूस मगरिब के कई मुमालिक रशिया के साथ खड़े होते दिखाई दिए हैं। चाइना एक बड़ी इकोनॉमिकल पावर के तौर पर सामने आया और पाकिस्तान जिस रीजन में है, एशियन रीजन में, उसमें कई मुमालिक ऐसे हैं, चीन है, रशिया है, ईरान है, अफगानिस्तान है, इवन हम कह सकते हैं किसी हद तक तुर्की भी है कि जो अमेरिकन मुखालिफ ब्लॉक तस्वुर किए जाते हैं। यानी अमेरिका को अब वो आसान ग्राउंड मौजूद नहीं है और वज़ीर आज़म ने शायद इसका भी एज लिया है कि पाकिस्तान इस ब्लॉक का हिस्सा बने जो अमेरिकी मुखालिफ ब्लॉक है, जिसके पास पावर रिसोर्स है, जिसके पास इकोनॉमिकल ताकत है, जो पाकिस्तान को रीजन में सपोर्ट कर सकता है। और आप इसको देख सकते हैं कि चीन ने पाकिस्तान की हिमायत में बयान दिया बाकायदा। और
نثار صاحب، IMF سے ہم نے قرضے لیے ہوئے ہیں، ملک کے معاشی حالات سب کے سامنے ہیں، کیسے گزارا ہوگا اس طرح کی صورتحال میں آنے والے دنوں میں؟ ذرا اس پر روشنی ڈالیے گا۔ پاکستان کی اب جو ڈیپینڈنسی ہے وہ یورپ پہ زیادہ ہے، وہاں سے ہمارے پاس 70% ریونیو آتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پہلے وہ خلیجی ممالک جو امریکہ اور یورپ کے اشاروں پہ چلتے تھے، اب انہوں نے بھی آنکھیں بدلنا شروع کر دی ہیں، وہ اب رشیا سے ملاقات کر رہے ہیں۔ یوکرین جنگ میں انہوں نے امریکہ کا ساتھ نہیں دیا ہے، تو اس کو سمجھیں کہ انٹرنیشنل سچویشن، انٹرنیشنل سینیریو بہت چینج ہو چکا ہے۔ اب امریکہ ایک طاقت نہیں رہا، بلکہ وہ ایک ریجنل پاور کے طور پہ اپنے آپ کو پروف کرنے کی کوشش کر رہا ہے، سپر پاور نہیں رہا، اب جو ہے وہ ملٹی پولر ورلڈ سامنے آ رہا ہے۔ تو اس لیے امریکہ کی گھٹتی ہوئی طاقت کے بعد بہرحال انفلوئنسر جو ہیں وہ چائنا، رشیا کی صورت میں بھی سامنے آئے ہیں۔ تو پاکستان بہرحال اپنی حکمت عملی بھی بنائے گا، مشکلات ضرور فیس کرنا پڑیں گی آپ کو۔ آپ دیکھیں، آپ امریکہ کی کاسا لیسی کرتے رہے ہیں، لیکن آپ پر سینکشنز لگتی رہی ہیں، آپ امریکہ کی کاسا لیسی کرتے رہے، آپ پہ FATF کی جو گرے لسٹ کی تلوار ہے وہ لٹکتی رہی ہے، تو آپ کو وہ بینیفٹس تو نہیں ملے کہ جو آپ نے امریکہ کی حمایت کے ساتھ ملنے چاہیے تھے۔ تو اچھا یہ ہے کہ پاکستان اپنی خود مختار پالیسی بنائے، بیلنس پالیسی بنائے۔ ہم یہ نہیں بول سکتے کہ کسی ایک طرف سائیڈ میں چلا جائے، لیکن ایک بیلنس پالیسی بنائے جو پاکستان کے لیے ہو، پاکستان کے عوام کے لیے ہو۔ اچھا نثار صاحب، اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے اور وزیر اعظم اپنے عہدے پر نہیں رہتے، تو آنے والے دنوں کے اندر کتنی مشکلات ہوں گی پاکستان کو ایز اے قوم، اور جو بھی وزیر اعظم آئے گا اس کے لیے کس طرح کی صورتحال ہوگی؟ کیونکہ اس طرح کا جو بیان وزیر اعظم عمران خان نے دیا ہے اس کے بعد جی دیکھیں، یہ عمران خان صاحب کا جو دورہ ہے چین ہے یا رشیا ہے، یا ہم کہہ سکتے ہیں سلائٹلی پالیسی شفٹ ہے، وہ خان صاحب کا پرسنل ڈیسیجن نہیں ہے، وہ پاکستان کے اداروں کا ڈیسیجن ہے۔ تو ادارے اس قابل ہیں کہ وہ ان چیزوں کو سسٹین کر سکیں گے، اسی کو بیانیہ کو آگے بڑھا سکیں گے، چاہے حکومت تبدیل ہو یا نہ ہو۔ یہ ریاست کی پالیسی ہے، یہ کسی شخص کی پالیسی نہیں ہے۔ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، گو کہ عمران خان صاحب کے اسٹانس بہت اس میں بولڈ دکھائی دیتے ہیں ہمیں۔ دوسری بات یہ کہ جو پولیٹیکل سچویشن ہے اس کے بعد اگر عمران خان صاحب اقتدار میں نہیں رہتے تو وہ ایک خطرناک اپوزیشن لیڈر کے طور پہ سامنے آئیں گے، ان کا نیریٹو پاپولر ہوگا، اور وہ اگر جس طرح کنٹینر پہ کھڑے رہے ہیں حکومت کے دور میں بھی اور اپوزیشن میں بھی، تو وہ شاید آنے والی حکومت کو آسان ٹائم نہیں ملے گا، اس کو کافی مشکلات اور کافی عوامی دباؤ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اچھا نثار صاحب، تحریک انصاف کے کارکنان جو ہیں انہوں نے بھی یہ اعلان کیا ہے کہ وہ ڈی چوک پر جمع ہوں گے اتوار کے روز، اور اتوار کے روز ہی ووٹنگ بھی ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ صورتحال تصادم کی طرف جا سکتی ہے، یا پاکستان تحریک انصاف اس صورتحال کو لے کر جانا چاہتی ہے؟ جی میرے خیال سے یہ پولیٹیکل سچویشن اچھا یہ تھا کہ ہم اس کا حل قومی اسمبلی میں نکالتے، دستوری طریقے سے نکالتے۔ اگر PTI کے ورکرز آئیں گے تو آپ نے اپوزیشن کی پریس کانفرنس بھی سنی ہے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہم پھر اپنے کارکنوں کو بھی کہیں گے کہ وہ بھی آئیں اور ہمارے اراکین اسمبلی کو تحفظ دیں۔ تو یہ بھی خطرہ ہے، یہ بھی خدشہ ہے کہ خدا نہ خواستہ کوئی ایسا ٹکراؤ نہ ہو کہ جو جمہوریت کے لیے نقصان دہ ثابت ہو۔ اور نثار صاحب، جس طرح کی صورتحال ہے، وزیر اعظم کی ایک جذباتی تقریر ہم کہہ سکتے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ کسی کا ضمیر جاگے گا اور کچھ ارکان ایسے ہیں جو واپس بھی آ جائیں گے اور وزیر اعظم کی طرف اب مائل ہونا شروع ہوں گے اس طرح کی جذباتی تقریر کے بعد؟ جی دیکھیں، جو PTI کے ساتھ ہے ان کے ضمیر جاگے ہوئے ہیں، اور جو اپوزیشن کے ذات ہے ان کے ضمیر سوئے ہوئے ہیں، یہ میرے خیال سے مناسب مثال نہیں ہے۔ اراکین اسمبلی نے اپنا فیصلہ کیا ہے، ان کو لوگوں نے منتخب کیا ہے۔ یہ بات صحیح ہے کہ منحرف اراکین کو یا تو ووٹ نہیں ڈالنا چاہیے، یا وہ اگر واپس جانا چاہیں تو جا سکتے ہیں، وہ ان کے رکن ہیں، لیکن جو الائیڈ پارٹیز ہیں وہ اپنے فیصلے کرنے میں آزاد ہیں، اور ان کے ضمیر جاگنا، جو اگر وہ PTI کا ساتھ دیتے ہیں تو ان کا ضمیر جاگا ہوا ہے، اور PTI کے اگینسٹ چلے گئے تو ضمیر سویا ہوا ہے۔ تو یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں میرے خیال سے نامناسب ہیں۔ ہر پارٹی کو اپنے لوگوں کے، اپنے ووٹرز کے مفادات کے تحت ووٹ ڈالنے کا حق حاصل ہے۔ اگر کسی کو جو ہے وہ اپنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کا موقع ملتا ہے تو یہ بہت اچھا ہے، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہونا چاہیے اور اس کو کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ PTI نے اپنے الائز کو اتنا کچھ نہیں دیا۔ ہم اس شہر میں رہتے ہیں، اس کراچی میں، اس شہر میں کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، کیا ماس پروجیکٹس آئے ہیں، وہ ہمیں سب کو پتا ہے۔ اس شہر میں کوئی ایسا پروجیکٹ نہیں آیا کہ جس کی بنیاد پہ MKM پاکستان جو PTI کی الائی تھی وہ دوبارہ انتخابات میں جا سکے گی اور اپنے لوگوں سے ووٹ لے سکے گی۔ تو اس طرح سے ہر اتحادی کو حق حاصل ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ اتحاد کرے یا خان صاحب کے ساتھ اتحاد کرے، البتہ ان کا یہ اخلاقی جواز اپنے منحرف اراکین کے لیے تو بنتا ہے۔ اچھا نثار صاحب، دوبارہ تقریر کی جانب آتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کی باڈی لینگویج آپ نے کیسی دیکھی؟ ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے ان کی تقریر، اور جس طرح وہ انرجیٹک ہوتے ہیں، اعتماد ہوتا ہے ان کے اندر، آج آپ نے کیا کچھ محسوس کیا؟ جی وہ ایک اسپورٹس مین ہے اور جس کا وہ بار بار ادا کرتے ہیں کہ میں آخری بال تک کھیلوں گا، تو ہمیں آج کی اسپیچ میں بھی ان کی یہی چیز نظر آئی کہ وہ ایک بریو
اور ایک بولڈ سٹانس انہوں نے لیا ہے ان کے اوپر. ان کی مطلب باڈی لینگویج جو ہے ہمیں کوئی ایسی محسوس نہیں ہوئی کہ جس سے وہ شخص خوردہ دکھائی دے. البتہ ہم نے وفاقی وزراء کی کچھ گھنٹے پہلے پریس کانفرنس دیکھی تھی تو وہ کافی جو ہے وہ بجھے بجھے دکھائی دے رہے تھے, لیکن خان صاحب نے بہت جو ہے وہ بولڈلی اپنے موقف کو بیان کیا ہے, ضمیر جھنجھوڑنے کی بات کی ہے, کہا ہے کہ وہ میدان میں رہیں گے, مقابلہ کریں گے چاہے وہ اقتدار میں ہوں یا نہ ہوں. یہ ان کو بھی معلوم ہے کہ ان کے پاس اب نمبر گیم میں ان کی عددی پوزیشن کم ہو چکی ہے, وہ میجورٹی جو سمپل میجورٹی تھی ان کے پاس نہیں رہی ہے. اگر کوئی معجزہ نہیں ہوتا, کوئی جو ہے کوئی خدائی مدد یا کسی غیر مرئی مدد نہیں آتی تو خان صاحب جو ہیں وہ اتوار کو ووٹ آف کانفیڈنس نہیں باقی رکھ سکیں گے, یعنی ووٹ آف نو کانفیڈنس موشن کامیاب ہوتی دکھائی دیتی ہے.